you, Speaker Sahab. جی پاتیا پڑھیں برائے داخلہ کی توجہ عوام کی گئی تو آپ خود پاتیا پڑھیں تشویش کا باز بننے والی ایک منٹ جی میڈم ایک آپ خود پاتیا پڑھیں پلیز مائک آن کر لیں عبد شکور شکریہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید و مجید اللہم اغفرہ ورحمہ ولا تعذبہ اللہم اجعل قبرہ روزتا من ریاض الجنہ اللہم نور مرقدہ وبرد مسجعہ وأكرم نزله ووسع مدخله اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما بعدت بين الشرق والغرب اللهم نقه من الذنوب كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس اللهم ابدل له دارا خيرا من دار الدنيا اللهم ابدل له أهلا خيرا من أهل الدنيا اللهم اغفره وارحمه ولا تؤذبه ببركة لا إله إلا الله إلى أول العالمين اسكو اور جتنے دیگر یہ لبیک والے شہید ہو چکے ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ جنت فردوس پہ اعلیٰ مقام دے اور ان کی شہادتیں بھی قبول فرمائیں جی شاہدہ بیگم پلیز تھینک یو سپیکر صاحب جی آپ خود پاتیا پڑھیں ایک منٹ جی میڈم ایک آپ خود پاتیا پڑھیں پلیز مائک آن کر لیں عبد شکور شکریہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم اغفرہ ورحمہ ولا تعذبہ اللہم اجعل قبرہ روزتا من ریاض الجنہ اللہم نور مرقدہ وبرد مسجعہ واکرم نزلہ ووسع مدخلہ اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما بعدت بين الشرق والغرب اللهم نقه من الذنوب كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس اللهم ابدل له دارا خيرا من دار الدنيا اللهم ابدل له أهلا خيرا من أهل الدنيا اللهم اغفره وارحمه ولا تؤذبه ببركة لا إله إلا الله إلى أول العالمين اسكو اور جتنے دیگر یہ لبیک والے شہید ہو چکے ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ جنت فردوس میں اعلیٰ مقام دے اور ان کی شہادتیں بھی قبول فرمائیں جی شاہدہ بیگم پلیز